सना गाए, सना गाए, आओ सना गाए अपने मसीहा की, आओ सना गाए अपने मसीहा की, जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आओ सना गाएं और मैं हूं आपका होस्ट पास्टर आसिफ हारून। हम बात कर रहे थे सदफ के साथ और सदफ ने अपनी लाइफ के बहुत खूबसूरत तजर्बात हमारे साथ शेयर किए और अभी हमारे साथ एक और ख़ूबसूरत नौजवान मौजूद हैं जो खुदा के खादिम हैं, खुदावंद की प्रस्तश करते हैं और दुबई में अरसा 5 साल से पासबानी खिदमत सरअंजाम दे रहे हैं। जी काशिफ, कैसे हैं आप? जी, खुदावंद का फजल है, खुदावंद का शुक्र है और मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे दावत दी कि मैं इस जगह पर आकर गुफ्तगू कर सकूँ, बातचीत कर सकूँ। और एक लंबे अरसे के बाद, लंबे अरसे के बाद, तकरीबन 10 साल के बाद। बिल्कुल ठीक है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि काशिफ महमूद ये वो नौजवान हैं जो 2006 और 7 में PMI टेलीविज़न, जब हम केबल्स पर इसको ऑपरेट किया करते थे तो ही इज़ द गाय जो उस सारे सॉफ्टवेयर को उस वक्त देखा करते थे और लोगों की डिमांड्स पे रात को 12 बजे उठकर भी ये गीत चलाया करते थे और लोगों की डिमांड्स पूरी करते थे। तो काशिफ, कैसा महसूस होता है अभी जब आप PMI टेलीविज़न को सैटेलाइट पे देखते हैं, IPTV पे देखते हैं? बिल्कुल, बड़ा अच्छा फील होता है और मैं समझता हूँ कि मैं एक बड़ा खुशकिस्मत हूँ कि मैं एक कामयाब इदारे का जो है हिस्सा रहा हूँ। काशिफ, उस वक्त को भी याद करते हैं आप जब लोग आपको रात 12 बजे भी कॉल करते थे? जी जी, कि काशिफ भाई फलां गीत हमें बहुत पसंद है, वो रात के 2 बजे भी फ़ोन आ जाता था। अच्छा। और 2 बजे मैं उठकर धुंधले मौसम में, बहुत सर्दी में भी उठकर जो खुशी के साथ जाता था कि मसला नहीं है, मैं जाऊँगा, करूँगा। वाह, और किया है और खुदा का काम समझ के किया है, खुदा का शुक्र है। किसी इंसान का नहीं, खुदा का समझ कर किया। और खुदा का शुक्र है कि आज भी जितना काम कर रहा हूँ खुदा के समझ के कर, और उसी खुदा ने आज आपको सरफराज भी उसी ने किया है ना, प्रमोशन भी दी है, उसी के नाम को जला। काशिफ 20 साल से आप खुदावंद की मदद सराई कर रहे हैं, तकरीबन 10 साल से आप दुबई में मुकीम हैं। तो ये सारा अरसा जो आपका वर्शिप और जॉब और खुदावंद की खिदमत में गुजरा, आप इसको किस तरह से देखते हैं? ये खुदावंद की तरफ से है और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा का कि खुदा ने छोटे लेवल से जो है वो मुझे चुना है। और जब हम बच्चे ही थे, छोटे थे, मेरा चूँकि ताल्लुक़ जो है वो यंगसनाबाद से है और वहाँ पर मुझे आज भी याद है कि बाबू नथानियल बख्श साहब हुआ करते थे, वो हमें मौका देते थे। एक दफ़ा उन्होंने मौका दिया और बेशुमार लोगों ने उनसे कहा कि आप बच्चों को सुबह सुबह माइक दे देते हैं। तो वहाँ से ये आगाज़ हुआ और उसके बाद जब फैसलाबाद में 1993 में हम आए हैं, तो उसके बाद जब PMI में हम आए हैं तो खुदा का शुक्र है कि पहले बाइबल से, खुदा के कलाम से कोई लगाव नहीं था, सरसरी सा आम ऑर्डनरी सब बस आते जाते थे, लेकिन पता नहीं था किसी चीज़ का। लेकिन खुदा का शुक्र है कि कबूलियत के साथ बपतिस्मे के बाद जो है वो 1998 से लेकर अक्टूबर 2012 तक जो है मैं PMI काम किया है। वाह। और खुदा का शुक्र है कि अरसा 13 साल जो है मैं एज ए ऑर्डनरी मेंबर पहले आया, उसके बाद डीकन मखसूस हुआ, उसके बाद मुझे मुबशर के लिए चुना गया और चर्च की तरफ से। इसमें मेरी कोई मर्ज़ी शामिल नहीं थी, बल्कि मुझे पूछा सिर्फ गया, ये नहीं कि मैंने अपनी तरफ से कहा, अक्सर तो लोग कहते हैं। तो मुबशर, और उसके बाद मैंने 13 साल, तकरीबन 12 साल, 13 साल में से 12 साल एज ए ख़जानची जो है वो काम किया PMI में। और मेरे लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है। और उसके बाद ये भी, उससे भी ज़्यादा मेरे लिए ये ऑनर की बात है कि मैं इसी अदारे का बोर्ड मेंबर भी रहा हूँ। और ये सारी चीज़ें मेरी ज़िंदगी में जितनी रूहानी तरक्की बतदरीज हुई है, ये रात से दिन वाला चक्कर नहीं है, बल्कि अरसा 20 साल में पास्टर तक आने के लिए मैं जो है ना इनिशियल स्टेजेस थे ऊपर आया हूँ। और मैं इसके लिए खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि मैंने
آج بھی وہ پہلی پوزیشن کو نہیں چھوڑا. پریز دی لارڈ. یہ نہیں کہ میں آج پاسٹر بن گیا ہوں اپنے ماضی کو نہیں بھولنا چاہیے. ڈیکن کو میں ڈیکن کی خدمت نہیں کر سکتا, میں مبشر کا کام نہیں کر سکتا, خزانچی کا نہیں کر سکتا. خدا کا شکر ہے کہ وہ بھی میں کام آج بھی اتنی خوشی سے کرتا ہوں واہ جتنا تب کرتا تھا. واہ. اور یہ بڑی خوبصورت بات ہے جب انسان اپنے ماضی کو نہیں بھولتا. بالکل نہیں بولنا چاہیے. اپنے ماضی کو یاد رکھنا چاہیے. اور بنی اسرائیل کے بارے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ آج بھی خیموں کی عید مناتے ہیں, اور خیموں کی عید منانے کا مقصد در حقیقت ان کا یہی ہے کہ وہ اپنے ماضی کو یاد رکھتے ہیں کہ ہمارا خدا ہمیں کہاں سے اٹھا کر لایا اور آج ہمارے خدا نے ہمیں کتنی سرفرازی دے رکھی ہے نا. تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی بھی کامیاب مسیحی کی جو کامیابی کی کنجی ہے وہ اس کے پاسٹ میں چھپی ہوئی ہے, اگر وہ اس کو نہ بھولے تو, ہے نا. اور پاسٹ اسے بھولنا بھی نہیں چاہیے, نہیں بھولنا چاہیے, کیونکہ پاسٹ اس کو متحرک رکھتا ہے, متحرک رکھتا ہے, ایگزیکٹلی ایکٹیویٹ کرتا ہے اس کو. اور خدا کا شکر ہے کہ جیسے یہاں پر ایکٹیو تھا ویسے بھی خدا نے ویسا ہی کام کیا ہے. شکر ہے. اور اکتوبر 2012 سے میں دبئی میں ہوں, اور خدا کا شکر ہے کہ وہاں پر بھی جیسا میرا چناؤ اس چرچ میں ہوا اس چرچ میں بھی میرا ویسا ہی چناؤ ہوا ہے. پریز دی لارڈ. اس میں بھی میری اپنی ذاتی کوئی کوشش نہیں, جیسے یہاں پر خدا موجزانہ طور پر لے کر آیا وہاں پر بھی لے کر گیا, اور ہم نے تعداد نہیں دیکھی. اکثر لوگ تعداد دیکھ کر چرچ میں جاتے ہیں. جی جی جی. اکثر لوگ کسی اپنا جو ورک ہے اس کو دیکھ کر جاتے ہیں کہ یہ مفادات کی خاطر جاتے ہیں, لیکن ہم نے وہاں پر گیدرنگ پر نظر نہیں کی. ہم نے کلام پر, جیسے میں پہلے بتا رہا تھا کہ توجہ, کلام میں لکھا ہے کہ کلام پر توجہ کرو تو بھلائی دیکھو گے. تو خدا کا شکر ہے کہ ہم نے کلام کو ترجیح دی ہے, اور وہاں پر بھی خدا کا شکر ہے کہ عرصہ 10 سال سے خدا استعمال کر رہا ہے اپنے طریقے سے. تو گانے کا شوق کب سے ہوا اور کیسے ہوا؟ گانے کا شوق جیسے میں پہلے بتا رہا تھا کہ بچپن سے تھا. چرچز میں جیسے کہ جس نے اسپیشلی سیکھا نہ ہو اس کو موقع نہیں دیا جاتا, اور بنتا بھی نہیں ہے. تو اسپیشلی میں شکر گزار ہوں آپ کا کہ آپ نے 1-2 دفعہ مجھے موقع دیا, جس کی وجہ سے میں نے پہلا گیت گایا تھا, مجھے آج بھی یاد ہے, ٹیری نائٹ تھی, اور کارلو تیاری یسوع آنے والا ہے. اور وہی گیت جو ہے وہ چرچ میں پی ایم آئی میں میری پہچان بنا. بالکل ایسے. اور اس کے بعد خدا کا شکر ہے جو ہے وہ کام چلتا رہا, خدا کا شکر ہے, اور آج تک چل رہا ہے. خدا کا شکر ہے. اور خدا کرتا بھی ایسے ہی ہے, اور ایسے ہی خدا کرنا بھی چاہتا ہے ہماری زندگیوں میں کہ ہم گریجولی آگے بڑھیں, ہے نا. اور جب گریجولی آگے بڑھتے ہیں تو پھر خدا ہماری زندگیوں میں گہرے طور پہ کام کرتا ہے, اور پھر ہماری پروموشن بھی اسی طرح سے ہوتی چلی جاتی ہے. بالکل, ہوتی بھی دیر پا. تو ابھی جیسا ابھی آپ بتا رہے تھے, کر لو تیاری یسوع آن والا جے, بدلا تے مکھڑا بخان والا جے, کیا آپ گنگنائیں گے ہمارے ناظرین کے لیے؟ کر لو تیاری یسوع آن والا جے, کر لو تیاری یسوع آن والا جے, بدلاں تے مکھڑا وکھاؤن والا جے, بدلاں تے مکھڑا وکھاؤن والا جے, کر لو تیاری یسوع آن والا جے. عملاں تے نیکیاں دی پنڈ پلے بن لے, عملاں تے نیکیاں دی پنڈ پلے بن لے, چھڈ پائی بدیاں تے کم چنگے کر لے, چھڈ پائی بدیاں تے کم چنگے کر لے, نہ کوئی چور نقب لگاؤن والا جے, نہ کوئی چور نقب لگاؤن والا جے, کر لو تیاری یسوع آن والا جے, کر لو تیاری یسوع آن والا جے. واہ واہ, کیا بات ہے. اور یہ بہت بڑا پیغام ہے ساری دنیا کے لیے کہ یسوع آنے والا ہے. اور پچھلے دنوں ایک پوسٹ میں پڑھ رہا تھا, اور کسی نے لکھا کہ اب کچھ بھی بہتر ہونے والا نہیں ہے. لوگ یہ مت خیال کریں کہ حالات بہتر ہو جائیں گے, اب حالات بہتر نہیں ہوں گے, بلکہ یسوع مسیح آنے والا ہے. کیونکہ حالات بد سے بدترین ہوتے جا رہے ہیں اور ہوتے چلے جائیں گے, کیونکہ کلام میں لکھا ہے جو پاک ہے وہ پاک ہوتا جائے, اور جو نجس ہے وہ نجس ہوتا چلا جائے. کیونکہ ابھی وقت ہے کہ یسوع مسیح آسمان سے آئیں اور کلیسیا کو ساتھ لے جائیں, اور پھر کلیسیا کو انعامات تقسیم کیے جائیں گے. سو یسوع آنے والا ہے. یہ پیغام کاشف نے آپ سب کے لیے چھوڑا ہے. آپ اس پیغام پر ضرور غور کریں اور خداوند میں بڑھتے چلے جائیں, اور اس کے منتظر رہیں, جاگتے رہیں, دعا کرتے رہیں, کیونکہ ہم میں سے کوئی بھی اس گھڑی سے واقف نہیں جب یسوع آ جائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اگلے پروگرام میں ملتے ہیں نئی شخصیت کے ساتھ.
तब तक के लिए खुदावंद आपका निगहबान। आओ सना गाएं अपने मसीहा की, आओ सना गाएं अपने मसीहा की, जो बचाता है वही देता है जिंदगी हमेशा की।